अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका टीचर हसान अयूब। आज का हमारा जो टॉपिक है चैप्टर 4, वही चैप्टर डाटा एंड प्राइवेसी, और जो टॉपिक्स होंगे डेट इज़ कॉपीराइट, ट्रेड सीक्रेट एंड सबूताश। इस वर्ड की प्रोनाउंसिएशन देख लें, सबूताश। आखिर पे ये वर्ड आता है ताश, ठीक है, सबूताश। एथिकल इश्यूज़ हैं, उसी के हम फिलहाल पॉइंट्स पढ़ें कि क्या क्या एथिकल इश्यूज़ फेस कर सकते हैं हम लोग। सबसे पहली चीज़ आती कॉपीराइट। पैटेंट की तरह का ही है, एग्जैक्ट पैटेंट भी नहीं बनता और थोड़ा चेंज भी है, ठीक है। देखते हैं क्या है डेफिनेशन। बुक वाली आपने नहीं करनी, बुक ये प्रॉपर डेफिनेशन है। वीडियो को पॉज करें, अपनी बुक के ऊपर लिखें या अपनी नोटबुक के ऊपर लिख लें, ठीक है। कॉपीराइट रेफर्स टू द लीगल राइट। लीगल का मतलब होता है कानूनी, ठीक है। राइट हक, मतलब कानूनी हक। ऑफ द ऑनर, ऑनर किसको कहते हैं? मालिक को। ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब होता है वो जो चीज़ उसने खुद से बनाई है, जो उसकी अपनी तख्लीक है, ठीक है। तख्लीक, तख्लीक का क्या मतलब होता है? जो उसने चीज़ खुद से बनाई होती है, ठीक है। अब कहता क्या है कि अगर फॉर इंस्टेंस आप मेरा लेक्चर सुन रहे हैं और आपने इसके बाद घर के ऊपर कोई किताब लिखी है या कोई एक नई प्रोडक्ट बनाई है, तो आप अगर उसका कॉपीराइट हासिल कर लेते हैं तो मैं उस चीज़ को इस्तेमाल या यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। क्योंकि कॉपीराइट मुझे इजाज़त नहीं देगा। अगर मैं उसको इस्तेमाल करूँगा तो आप कोर्ट के अंदर जाके मुझे सज़ा दिलवा सकते हैं, ठीक है। इन सिंपलर टर्म्स, आसान अल्फाज में, कॉपीराइट इज़ द राइट टू कॉपी। कॉपीराइट किसी चीज़ को इस्तेमाल करने का हक होता है। अगर आपकी एक किताब जो आपने लिखी है उसको मैं कॉपी करके डुप्लीकेट करके आगे बेचना चाहता हूँ, तो वो सबसे पहले मैं आपसे उसका कॉपीराइट लूँगा, इजाज़त लूँगा, परमिशन लूँगा। This means that the original creators of the product and anyone they give authorization to are the only ones with the exclusive rights to reproduce the work. दो चीज़ें। पहली चीज़ क्या कह रहा है? द ओरिजिनल क्रिएटर, वो जो उसका ओरिजिनल मालिक है जिसने उस चीज़ को बनाया है। एंड एनी वन दे गिव ऑथराइजेशन, और उसके अलावा उन्होंने खुद जिस जिस शख्स को इजाज़त दी है उसको कॉपी करने की, सिर्फ वही उस चीज़ को रिप्रोड्यूस या दोबारा से बना के आगे सेल आउट या किसी मकसद के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। इफ़ अ प्रोडक्ट इज कॉपीराइट प्रोटेक्टेड देन वी सी द सिंबल कॉपीराइट प्रोटेक्टेड। इस तरह का सिंबल हो सकता है, या वो सिंपल इस तरह का सर्कल होगा और उसके अंदर सी होगा, ठीक है। कोई भी सिंबल हो सकता है, उससे आपको आइडिया हो जाता है या ये सिंपल सिंबल होगा या इस तरह का होगा, जिससे आपको आइडिया होता है कि ये प्रोडक्ट कॉपीराइटेड है और आप उसको इस्तेमाल परमिशन के बगैर नहीं कर सकते। अक्सर जो सॉफ्टवेयर हैं वो कॉपीराइटेड प्रोटेक्टेड ही होते हैं। जो सॉफ्टवेयर मैं भी यूज़ कर रहा हूँ, स्लाइड्स या पावर पॉइंट जिसके ऊपर बनाया है वो, या जिसके ऊपर मैं एडिटिंग करता हूँ, डेट ऑल आर कॉपीराइट प्रोटेक्टेड, ठीक है। परचेज़ किए हैं, लाइसेंस लिया, उसके बाद उनको यूज़ कर रहा हूँ। वी कैन नॉट कॉपी सॉफ्टवेयर्स लाइक एम एस ऑफिस, ये एम एस वर्ड जिसके अंदर होता है, ठीक है। एम एस ऑफिस जिसके अंदर होता है, सॉरी, एम एस पावर पॉइंट जिसके अंदर होता है, ठीक है। उस सॉफ्टवेयर के पैकेज को हम क्या कह देते हैं? एम एस ऑफिस। ये एम एस विंडोज़, ये जो आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप कंप्यूटर्स के ऊपर, या विंडोज़, ये जो माइक्रोसॉफ्ट के मोबाइल्स हैं उनके अंदर जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको हम क्या कह देते हैं? विंडोज़। इसके बाद ट्रेड सीक्रेट्स क्या होते हैं? ट्रेड का क्या मतलब होता है? तिजारत, ठीक है। और सीक्रेट, राज। तो हम क्या कहेंगे? तिजारती राज। मतलब ट्रेड करने के लिए, तिजारत करने के लिए, बिजनेस करने के लिए जो असूल या कुछ सीक्रेट्स होते हैं उसको हम क्या कह देते हैं? ट्रेड सीक्रेट्स कहते हैं, ठीक है। देखें, ट्रेड सीक्रेट्स आर दो सीक्रेट्स डेट आर प्लेइंग एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द सक्सेस ऑफ कंपनी। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी कंपनी के अंदर काम करने के लिए
اس کے اصول ہوتے ہیں. ان اصولوں کے تحت اگر چلتے رہیں، سکسیزفل رہیں اصول، تو کمپنی بھی گرو کرتی ہے، کمپنی کا بھی نام بلند ہوتا ہے. ٹھیک ہے. These secrets have a lot of value and usefulness for the company. اب اگر وہ کامیابی کی طرف لے کے جا رہے ہیں تو وہ اس آرگنائزیشن کے لیے، یا کوئی بھی آرگنائزیشن جو ان رازوں کو حاصل کر لے، اس کے لیے وہ راز بڑے اہم یا امپورٹنٹ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کیپنگ دا ٹریڈ سیکرٹ سیف از ویری امپورٹنٹ ان دا کمپیوٹر سائنس فیلڈ. آج ہر جگہ، ہر دکان، ہر بزنس، ہر گلی محلے، ہر گھر میں کمپیوٹر کسی نہ کسی شکل، کسی نہ کسی فارم کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے. تو ایسے میں ٹریڈ سیکرٹس کی حفاظت کرنا کہ ایک بٹن کلک کرنے میں آپ کا سارا ریکارڈ دوسرے یا آپ کے کمپیٹیٹر کے پاس چلا جائے، دیٹ از مچ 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 ڈیفیکلٹ. اس کے بعد آ جاتا ہے واٹ از سبوتاش. سبوتاش، یہ اس ورڈ کی پروننسیشن کسی کی غلط نہیں ہونی چاہیے، اس چیز کا خیال رکھیے گا. سبوتاش کیا ہوتا ہے؟ سبوتاش از اے سیکرٹ اٹیک آن دا کمپیوٹر سسٹم. آپ کمپیوٹر استعمال کر رہے ہیں، کوئی شخص یا کوئی دوست آپ کا یا کوئی دشمن آپ کو کوئی ایک لنک بھیجتا ہے، اور اس لنک کے اوپر کلک کرنے پہ آپ کے کمپیوٹر بند ہو جائے، آپ کے کمپیوٹر کا تمام ریکارڈ ڈیلیٹ ہو جائے، آپ کے کمپیوٹر سے ریکارڈ ٹرانسفر ہو کے آپ کے دشمن کے یا آپ کے دوست کے لیپ ٹاپ یا سسٹم پہ چلا جائے، تو دیٹ ول بی ٹرمڈ ایز سبوتاش. ٹھیک ہے. یہ بات سمجھ آ گئی کہ سبوتاش کیا ہوتا ہے؟ آپ کی اجازت کے بغیر آپ کے کمپیوٹر پہ حملہ کر کے آپ کے ڈیٹا کو یا اس طرح کی چیزوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. سب میلیشیس. میلیشیس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بد نیت. یہ چیز میں پہلے بھی بتا چکا ہوں. ٹھیک ہے. بد نیت، جس کی نیت بری ہو. سم میلیشیس یوزرس کین اٹیک دا سسٹم وائل سٹنگ ریموٹلی. ریموٹلی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دور جگہ. ٹھیک ہے. آپ لاہور میں ہیں، آپ کا کوئی اٹیکر یا جس نے حملہ کیا ہے وہ کراچی میں ہے، وہ اسلام آباد میں ہے، وہ سوئٹزرلینڈ میں ہے، وہ امریکہ میں ہے، وہ انڈیا کے اندر ہے، تو وہ ول کال اٹ ایز ریموٹ اٹیک یا ریموٹلی اٹیک. ٹھیک ہے. ون کین سینڈ وائرس ود اے فری سافٹ ویئر. انٹرنیٹ کے اوپر کافی سارے سافٹ ویئرس موجود ہیں. جی بالکل نہیں، آپ یہ نہ سوچیے گا کہ ان سافٹ ویئرس کے نام میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ ان سافٹ ویئرس کو ہینڈل کرنا کافی رسکی ہو سکتا ہے. آپ کی چھوٹی سی مسٹیک آپ کو کافی بڑی مشکل میں ڈال سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو ان سافٹ ویئرس کی مدد سے آپ سبوتاش اٹیک کر سکتے ہیں، یا وائرس اپنے دوست کے یا اپنے دشمن کے یا اپنے کولیگ کے لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر کے اوپر بیچ سکتے ہیں. اس کے بعد وائرس کی ڈیفینیشن پڑھی تو وائرس کیا ہوتا ہے، یہ بھی شارٹ کویشچن آ سکتا ہے. جی بایولوجیکل سائنسز کے اندر وائرس کیا ہوتا ہے؟ جو آپ کے جسم کو، آپ کی باڈی کو نقصان پہنچائے، ہیلدی باڈی کو نقصان پہنچائے. تو کمپیوٹر کے اندر بھی وائرس وہی ہوتا ہے جو آپ کے ڈیٹا کو، جو آپ کے پروگرامز کو، جو آپ کی انفارمیشن کو کمپیوٹر کے اوپر جو ہے اس کو نقصان پہنچائے. A virus is a computer program written with negative intentions. Intentions کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خیالات. ٹھیک ہے. بری نظر، برے خیال کے ساتھ جو پروگرامز یا سافٹ ویئرس بنائے جاتے ہیں اس کو ہم کیا کہہ دیتے ہیں؟ وائرس کہہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اٹ کین چینج اور ڈسٹروائے ان انفارمیشن اور سبوتاش اپریشیس ڈیٹا. یہ وائرس آپ کے کمپیوٹر کے اوپر سے آپ کا کوئی بھی ریکارڈ کو ڈیلیٹ کر سکتا ہے، اس کو چینج کر سکتا ہے، اس کو آپ کے یا آپ کے کسی دوسرے دوست کے موبائل یا لیپ ٹاپ کے اوپر بھی سینڈ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو کچھ اس کی ایگزامپلس میں دیکھ لیں. ٹروجن ہارس ہے. ٹھیک ہے. بس اس کا ایک ہی لکھ لیں، ٹروجن ہارس، یا ایک اور لکھ لیں بوٹ سیکٹر وائرس. سیکٹر ہے یہ. ایک اور بھی لکھوا دیتا ہوں، نو بل وائرس. ان کے بس آپ کو نام پتہ ہونے چاہیے. وائرس کی مختلف ٹائپس ہوتی ہیں اور یہ وہ 3 ٹائپس ہیں. ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایگزامپلس کی ہیڈنگ دے کے
یہ 3 آپ نے لکھ دینے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ کوئی بھی سوال ہو وہ کومنٹ سیکشن کے اندر یا واٹس ایپ کے اوپر آپ پوچھ سکتے ہیں۔ باقی یہ جو لیکچرز اگر آپ کو اچھے لگتے ہیں، آپ کو سمجھ آتے ہیں تو سپورٹ لازمی کیا کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیا کریں، کومنٹ سیکشن کے اندر بھی فیڈ بیک لازمی دے دیا کریں۔ اگر لیکچرز اچھے لگتے ہیں، سمجھ آتی ہے، تو اس چینل کو اپنے کولیگز کے ساتھ اپنے دوستوں تک مزید آگے شیئر کیا کریں، ٹھیک ہے؟ اچھی چیز کو ہمیشہ سپورٹ کرنا چاہیے۔ باقی اپنے والدین کا خیال رکھیں، اپنے والدین کی خدمت کریں، ہمیں اساتذہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگلے لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ۔